अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा करते हैं रब्बे करीम के बाबरकत नाम के साथ जो हर चीज़ पर कादिर है। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम जिनको अल्लाह ताला ने बेशुमार नेमतों से नवाजा था, लेकिन जब आप अलैहिस्सलाम पर मुसीबतों के पहाड़ टूटे तो आप अलैहिस्सलाम ने इन पर कैसे सब्र किया। और फिर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को ऐसी कौन सी बीमारी हो गई थी कि लोग आप अलैहिस्सलाम से दूर भागते थे, और ये बीमारी आप अलैहिस्सलाम को कितना अरसा रही, फिर अल्लाह ताला ने आपको कैसे शिफा अता फरमाई। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की इस सब्र की दास्तान को जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि इस तरह की मालूमाती वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का इब्रानी नाम ओब था, जिन्हें तौरात में जोब कहा गया। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की पैदाइश अरब के शिमाल में बसरा नामी बस्ती में हुई। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम अमूस था। आपके वालिद हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम की नस्ल से ताल्लुक़ रखते थे, जबकि आप अलैहिस्सलाम की वालिदा हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बेटी थी। मुहक्किकीन ने लिखा कि हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का ज़माना हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के दरमियान का ज़माना था, यानी तकरीबन 13 और 1500 क़ब्ल मसीह के दरमियान का दौर। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने नबूवत के मनसब पर फाइज किया था और आप अपने कबीले के सरदार भी थे। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने बेशुमार मालो दौलत से नवाजा था। आपके मालो मवेशियों की तादाद हज़ारों में थी और खिदमत गुजार और नौकर चाकरों की तादाद सैकड़ों में थी। बेशुमार बागात और खेत खलियान आपकी मलकियत थे। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम बहुत फयाज और सखी इंसान थे। आप गरीबों और मसाकीन की इमदाद करते, बेवाओं और यतीमों की कफालत करते और मजलूमों की फरियाद सुनते। आम लंगर खिलाना आप अलैहिस्सलाम का पसंदीदा अमल था। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम से मुतल्लिक तौरात में एक सहीफ़ा भी मौजूद है, जिसका नाम सहीफ़ा अय्यूब यानी द बुक ऑफ जूब है। आप अलैहिस्सलाम की बीवी का नाम बीबी रहमा या लिया था, जो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम की बेटी थी। आप अलैहिस्सलाम के 7 बेटे और 3 बेटियां थीं। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम लोगों को दीन इब्राहिमी की तालीम देते और उन्हें शिर्क और बुत परस्ती और बुरे आमाल से बचने की तलकीन किया करते और आखिरत पर ईमान लाने की दावत देते। आप अलैहिस्सलाम हर वक्त अल्लाह की इबादत और शुक्रगुजारी किया करते कि अल्लाह ताला ने इन्हें इतनी नेमतों से नवाजा है। रवायत है कि एक रोज़ फरिश्ते हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की अतात गुजारी, आजिज़ी और फरमाबरदारी की तारीफ कर रहे थे। इस पर इब्लीस ने दावे से कहा कि अल्लाह ने अय्यूब पर इनामात और इकराम की बारिश की है, इसी वजह से वो अल्लाह ताला का शुक्रगुजार है। अगर अल्लाह ताला उस पर कोई मुसीबत नाजिल कर दे तो वो शुक्रगुजार नहीं रहेगा। लिहाजा अल्लाह तबारक व ताला ने अपने महबूब बंदे को आजमाने का हुक्म सुनाया। कुछ दिनों के बाद आप पर मुसीबतों के पहाड़ टूट पड़े। आपके गोदामों में अचानक से आग लग गई और आपका सारा माल जलकर राख हो गया। इस पर हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने सब्र किया और अल्लाह की रज़ा में राजी रहे। फिर कुछ दिन गुजरने के बाद आपके मालो मवेशियों पर डाकुओं ने हमला किया और आपके गुलामों और नौकरों को मार कर सारा मालो मवेशी लूट कर ले गए। अब आपकी कुल जमा पूंजी बर्बाद हो चुकी थी, लेकिन आपने सब्र का दामन थामे रखा और अल्लाह के हजूर किसी बात का भी शिकवा न किया। फिर एक दिन जब आपकी औलादें एक मकान में बैठी खाना खा रही थी कि अचानक से मकान की छत गिर गई, जिसकी वजह से वो सब के सब अल्लाह को प्यारे हो गए। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के पास अब ना तो माल था, ना मवेशी और ना घर और ना ही औलादें। खुशहाली की एक अलामत भी बाकी ना रही थी। बेदर पे तबाही और ऐसे वाक़ियात से लोग हवास खो बैठे, लेकिन हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की रोशन पेशानी पर एक शिकन तक ना आई। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के घर के बाहर आपके पैरोकारों और कौम के लोगों का हजूम इकट्ठा हो गया और सब के सब लोग हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम की खस्ताहाली और मसाइब पर गिरियाजारी करने लगे। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने उन लोगों को फरमाया कि मैं अपनी माँ के पेट से बरहना पैदा हुआ था और दुनिया से बरहना ही जाऊंगा। या अल्लाह, आपने मुझे ये सब कुछ दिया था और फिर आपने अपनी अमानत वापस ले ली। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का सब कुछ खत्म हो चुका था, लेकिन अभी सख्त आजमाइश बाकी थी। कुछ दिनों के बाद हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने अपने जिस्म पर खारिश महसूस की। आहिस्ता आहिस्ता ये खारिश एक मोजी मर्ज की शक्ल में तब्दील हो गई।
آپ علیہ السلام کے پیروں کے تلووں سے لے کر سر کی کھال تک سارے جسم پر پھوڑے نکل آئے، جس میں ٹیسیں اٹھتی تو آپ علیہ السلام تکلیف سے بے چین ہو جاتے۔ آپ علیہ السلام راکھ پر بیٹھے رہتے اور راکھ جسم پر ڈالتے رہتے۔ اس موذی بیماری اور پھوڑوں کو دیکھ کر حضرت ایوب علیہ السلام کے رشتہ داروں اور عزیزوں نے آپ سے قطع تعلق کر لیا۔ لوگ آپ علیہ السلام سے الگ ہو گئے تھے اور آپ کے پاس سے آنا جانا بند کر دیا۔ اس مشکل وقت میں صرف آپ علیہ السلام کی اہلیہ آپ کے ساتھ رہی۔ آپ علیہ السلام کی زوجہ محترمہ نے آپ علیہ السلام کی تیمارداری میں کوئی کسر نہ چھوڑی، محنت مزدوری کر کے اخراجات پورے کرتی اور حضرت ایوب علیہ السلام کی خوب خدمت کرتی۔ لیکن بیماری دن پر دن بڑھتی گئی۔ اسی دوران شیطان طبیب کی شکل میں ایک روز حضرت ایوب علیہ السلام کی بیوی کے پاس آیا تو انہوں نے اسے طبیب سمجھ کر علاج کی درخواست کی۔ تو شیطان نے کہا کہ میں ان کا علاج کر دوں گا، لیکن اس شرط پر کہ جب شفا مل جائے تو یہ کہہ دینا کہ شفا میں نے دی ہے اور میں کچھ اور نذرانہ نہیں چاہتا۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی بیوی نے آپ علیہ السلام کو اس ساری بات کے متعلق بتایا تو حضرت ایوب علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ شیطان تھا۔ پھر حضرت ایوب علیہ السلام نے کہا کہ میں عہد کرتا ہوں کہ اگر میں ٹھیک ہو گیا تو میں تجھے 100 کوڑے لگاؤں گا، کیونکہ تو شیطان کی باتوں میں آ گئی۔ حضرت ایوب علیہ السلام کو بہت رنج ہوا کہ میری بیماری کی وجہ سے شیطان کا یہاں تک حوصلہ بڑھ گیا کہ اس نے میری بیوی سے کفریہ کلمات کہلوانا چاہے۔ پھر ایسے ہی وقت گزرتا گیا اور آپ علیہ السلام کی بیماری بڑھتی گئی۔ آپ کے جسم کا کوئی حصہ بھی پھوڑوں سے محفوظ نہ رہا۔ حضرت ایوب علیہ السلام شہر کے ایک ویران کونے میں جا بسے۔ اس مشکل وقت میں بھی آپ علیہ السلام اللہ کی عبادت اور شکر گزاری کرتے رہے اور ہر وقت زبان پر اللہ کا نام ہوتا۔ اب تکلیف اس قدر بڑھ چکی تھی کہ آپ کا گوشت جسم سے جڑ چکا تھا، صرف ہڈیاں اور پٹھے رہ گئے تھے۔ ایک دن آپ کی بیوی نے کہا کہ اگر آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس بیماری سے ضرور نجات دلائے گا۔ تو آپ علیہ السلام نے جواب دیا کہ اللہ نے 70 سال تک مجھے صحیح سلامت رکھا، تو اب کم از کم میں 70 سال تک صبر کر لوں۔ یہ سن کر آپ علیہ السلام کی بیوی رونے لگی۔ پھر ایک دن حضرت ایوب علیہ السلام کے بھائی ان سے ملنے آئے اور دور کھڑے ہو کر کہا کہ اگر آپ کے اندر کوئی بھلائی ہوتی تو اس طرح بیماری میں مبتلا نہ ہوتے، جس پر حضرت ایوب علیہ السلام بہت غمزدہ ہو گئے۔ روایتوں کے مطابق حضرت ایوب علیہ السلام اس بیماری میں 18 سال تک مبتلا رہے۔ برسوں مشقتیں اور تکالیف جھیلنے کے بعد آپ علیہ السلام برابر شکر گزاری کرتے رہے۔ پھر آپ نے اپنے اللہ کے حکم سے یوں دعا مانگی کہ بے شک مجھے تکلیف پہنچی ہے، تو سب رحم کرنے والوں سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے۔ لہٰذا اب امتحان کی گھڑیاں ختم ہو چکی تھی۔ آپ اللہ تعالیٰ کی آزمائش پر پورے اتر چکے تھے اور امتحان میں کامیاب ہو چکے تھے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کی دعا بارگاہ الہی میں قبول ہو چکی تھی۔ انہوں نے اپنا پاؤں اللہ کے حکم سے زمین پر مارا تو وہاں ٹھنڈے اور شیریں پانی کا چشمہ جاری ہو گیا۔ پھر آپ علیہ السلام اپنے کمزور اور لاغر جسم پر چشمے کا پانی ڈالتے رہے۔ جیسے جیسے آپ علیہ السلام کے جسم پر چشمے کا پانی ڈلتا گیا، ویسے ویسے آپ توانا اور تندرست ہوتے گئے۔ آپ دیر تک چشمے کے پانی میں نہاتے رہے، یہاں تک کہ آپ مکمل صحتیاب ہو گئے۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے لیے اللہ تعالیٰ نے جنت سے جوڑے بھیجے، جسے آپ نے پہن لیا اور پھر وہاں سے ہٹ کر ایک طرف بیٹھ گئے۔ جب آپ علیہ السلام کی بیوی وہاں تشریف لائی تو انہوں نے آپ سے ہی پوچھا کہ اے اللہ کے بندے، یہاں ایک بیمار شخص موجود تھا، وہ کہاں گیا؟ تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ میں ہی ہوں۔ تو آپ علیہ السلام کی بیوی نے عرض کیا کہ اے اللہ کے بندے، آپ مجھ سے مذاق کیوں کرتے ہیں؟ حضرت ایوب علیہ السلام نے کہا کہ میں ہی ایوب ہوں، اللہ نے میرا جسم مجھے واپس لوٹا دیا۔ اللہ کے معجزے سے، اس پانی کی برکت سے حضرت ایوب علیہ السلام اور ان کی بیوی دونوں صحت مند اور جوان ہو گئے اور اپنی بستی میں واپس لوٹ آئے۔ اللہ تعالیٰ نے دوبارہ آپ علیہ السلام کو مال مویشی اور اولادیں عطا کی اور اسباب و سامان پہلے سے بھی زیادہ عطا کیا۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے 2 کھلیان تھے، ایک گندم کا اور دوسرا جو کا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے آسمان پر 2 بادل بھیجے، یہ بادل ایک گندم کے کھلیان پر اور دوسرا جو کے کھلیان پر برسا، اور اس قدر برسے کہ سونے اور چاندی سے کھلیان بھر گئے۔ پھر حضرت ایوب علیہ السلام نے 4 پشتوں تک اپنی نسل کو بڑھتے ہوئے دیکھا اور پھر 140 سال کی عمر میں آپ علیہ السلام نے وفات پائی۔ حضرت ایوب علیہ السلام کے واقعے میں ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کو بھی اللہ تعالیٰ امتحان سے گزارتا ہے، اور وہ جب امتحان میں کامیاب اور آزمائشوں پر پورا اترتے ہیں
تو اللہ تعالیٰ ان کے مراتب اور درجات میں اتنی بلندی عطا فرما دیتا ہے کہ کوئی انسان سوچ بھی نہیں سکتا۔ مصیبتوں پر صبر کرنا پیغمبروں کا عمل ہے۔ صبر زندگی کے آداب سکھاتا ہے، لہٰذا ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ہر مشکل میں صبر کا مظاہرہ کریں اور اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں پر شکر گزاری کرتے رہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجئے اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ اس طرح کی معلوماتی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔